बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम खबर के साथ मैं हूं अनीका नसार। आज एक इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। DGISPR ने बहुत सारे ऐसे मौजुआत जिनके ऊपर चहमगोइयां चल रही थी, सवालात उठ रहे थे, मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से, इमरान खान के ट्रायल के हवाले से, जनरल फैज ने किया क्या उस हवाले से, और जलसे के बारे में कि आखिर जलसा मनसूख किया तो किसने किया, सब जवाब आज दे दिए। जवाबों के बदले में और सवालात ने जन्म दिया या जवाबात क्लियर हो गए, इस हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि DGISPR की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर खुद एहतसाबी के अमल के तौर पर वाजे कर दिया गया कि ये एक ऐसा इदारा है, आर्मी एक ऐसा इदारा या फौज एक ऐसा इदारा है जिसके अंदर खुद एहतसाबी का अमल कंटिन्यूस चलता रहता है। बाकी इदारों को भी इसकी पैरवी करना होगी। क्या अगर इसी तरीके से पैरवी हुई या खुद एहतसाबी का अमल हर इदारे के अंदर हुआ तो फिर पाकिस्तान के अंदर ये जो जिसको हम आवेगा आवा बिगड़ा हुआ कहते हैं, क्या ऐसा होगा या नहीं होगा? DGISPR ने खुद एहतसाबी के बारे में और फैज हमीद ने क्या किया असल में जाती मफादात के लिए या जाती मकासद के लिए सियासी जमात के साथ मिलकर, सुने जरा। पाक फौज खुद एहतसाबी के अमल पर यकीन रखता है। 12 अगस्त 2024 को ISPR की जानिब से जारी करदा इलामिये में लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई के हवाले से बताया गया था। टॉप सिटी केस में रिटायर्ड ऑफिसर के खिलाफ बाज़ाब्ता तौर पर दरखास्त मौसूल हुई। ये मामला मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के जरिए पाकिस्तान फौज को भिजवाया गया। अप्रैल 2024 में पाक फौज की तरफ से एक आला सतह की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का हुक्म दिया गया। ठोस शवाहिद पर मुबनी तफसीली इंक्वायरी मुकम्मल होने के बाद पाकिस्तान आर्मी ने बाज़ाब्ता तौर पर आगाह किया कि मुतल्लिका रिटायर्ड ऑफिसर ने पाकिस्तान आर्मी एक्ट की दफात की खिलाफ वर्जियाँ की हैं। रिटायरमेंट के बाद पाकिस्तान आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी के मुतअद्दिद वाक़यात भी सामने आए हैं। इन बुनियादों पर फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज किया जा चुका है। रिटायर्ड ऑफिसर पे ये इल्जाम भी है उन्होंने ज्यादती मकासद के लिए मखसूस सियासी अनासर के इमा पर कानून की और आईनी हदूद से तजावुज़ किया। जो भी शख्स इस केस में मुलव्वस होगा कानून की गिरफ्त से बाहर नहीं रहेगा, चाहे उसका कोई भी ओहदा हो, चाहे उसकी कोई भी हैसियत हो। अब जब ये बात कही गई कि कोई भी शख्स जो इस तरह के मामलात में इन्वॉल्व होगा, मुलविस होगा, उसका कोई भी ओहदा हो, कहीं भी हो, उसके साथ जो है वो कानूनी कार्रवाई उस अमल में होती हुई नजर आएगी। तो फिर सवाल पैदा होता है कि क्या इमरान खान बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इस अमल का हिस्सा बन सकते हैं या उनके खिलाफ भी मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल हो सकता है या नहीं हो सकता? यही सवाल दोनों अतराफ से, हुकूमत और अपोजिशन की अतराफ से मुख्तलिफ आरा तो आ रही हैं, लेकिन इस हवाले से DGISPR ने आज जवाब दिया, वाज़े जवाब दिया। वो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, वो इन खदशात का इजहार कर रहे हैं कि जो बानी PTI हैं उनको फौजी तहवील में लिया जा सकता है या उनके खिलाफ भी फौजी जो मिलिट्री एक्ट है उसके तहत कार्रवाई हो सकती है। मैं आपको ये जरूर कहूँगा, फौजी कानून के मुताबिक कोई भी शख्स अगर किसी फर्द को या अफराद को जो आर्मी एक्ट के ताबे हों उनको अपने ज़ाती या सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करे और उसके सबूत और शवाहिद मौजूद हों तो कानून अपना रास्ता खुद बना लेगा। इसके बदले में बड़े वाज़े तौर पर उमर अयूब ने कह दिया कि कोई मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा और एक बार फिर डिमांड कर डाली कि 9 मई के वाकयात की बाकायदा फुटेज सामने लेकर आई जाए। किस्म का मिलिट्री ट्रायल इंशाल्लाह ताला नहीं होगा। 9 मई की हम लोग सारे के सारे यहाँ पे अभी बैठे हुए हैं, ये सारे के सारे फिक्टिशियस केसेस है। आप वो वीडियो सामने लाए ना, वीडियो क्यों नहीं लाते? सब के सब इस वक्त सियासी कैदी है। हुकूमत जो है वो नाम की कोई चीज ही नहीं है मुल्क में। एक तरफ मिलिट्री ट्रायल की बात, एक तरफ कानून वो वाला लागू होने की बात जो कि बाकायदा तौर पर किसी भी सिविलियन को भी मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल की इजाजत या एक राह हमवार करती है। तो दूसरी तरफ एक बार फिर रऊफ हसन साहब की तरफ से बोला गया कि जी 22 तारीख को जो जलसा होना था उसको मुलतवी करने के अंदर एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से राब्ता किया गया था। यही बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे रहनुमा दोहराते रहे हैं कि असल में जो मनसूखी या मुअत्तली हुई है, पोस्टपोनमेंट हुई है 22 अगस्त के जलसे की, उसके अंदर एस्टैब्लिशमेंट की रिक्वेस्ट थी। यह सवाल भी पूछा गया DGISPR से और जवाब क्या आया? किसी भी जलसे की जो होती है ना जगह मनसूख तारीख ये एक प्योरली एक ज़िले इंतजामी मामला है। आर्मी इज फोकस्ड टुवर्ड्स इट्स ओन प्रोफेशनल मैटर्स। अब प्रोफेशनल मैटर्स की बात आए तो फिर ये बात आती है कि सिर्फ प्रोफेशनल मैटर्स या सियासी मामलात के अंदर भी मुदाखलत है, क्योंकि दोनों अतराफ से ये बात भी की जाती है कि एस्टैब्लिशमेंट की सियासी मुदाखलत रही है पाकिस्तान के अंदर एक रियलिटी के तौर पर। तो सियासी मुदाखलत की जब बात आती है तो सबसे पहला सवाल यही पैदा होता है कि क्या इस टाइम पर एस्टैब्लिशमेंट किसी सियासी जमात के साथ खड़ी है
یا کسی سیاسی جماعت کی مخالفت کر رہی ہے یا کسی سیاسی جماعت کے لیے جو ہے وہ آسانی پیدا کر رہی ہے یا مشکل پیدا کر رہی ہے؟ اس پہ بھی ڈی جی ایس پی آر نے اپنا موقف دیا۔ پاکستان آرمی ایک قومی فوج ہے، نہ ہی یہ کسی سیاسی جماعت کی مخالف ہے اور نہ ہی طرفدار۔ فوج کا ہر حکومت کے ساتھ پیشہ وارانہ اور سرکاری تعلق ہوتا ہے۔ پاک فوج میں واضح اتفاق رائے ہے، فوج کو بحیثیت ایک قومی اور ریاستی ادارے کے طور پر کسی بھی مخصوص سیاسی مفاد کی تکمیل کے حصول کے طور پر استعمال سے محفوظ رکھا جائے گا۔ جب یہ واضح ہوا تو یہ بات بھی سامنے آ گئی کہ حکومت کے لیے جو مشکلات ہیں اس کے اندر کسی طریقے کا سہارا نہیں دیا جائے گا، حکومت کو معاملات کو خود ہی سالو کرنا ہوگا اور حکومت کو معاملات خود سالو کرنے ہیں۔ تو سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان مسلم لیگ نون کو یہ معلوم نہیں تھا کہ کتنے مشکل حالات ہوں گے؟ کیا ان کو یہ معلوم نہیں تھا کہ ان سے سنبھالا نہیں جائے گا؟ پی ڈی ایم کی حکومت کرنے کے بعد، کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے بعد یہ بڑا عیاں ہو چکا تھا کہ پاکستان کی اکانومی کے معاملات اس پوائنٹ پر آ چکے ہیں جہاں جو بھی جماعت اگلی حکومت میں آئے گی اس کے لیے مسائل کھڑے ہوں گے، اور باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف کے لیڈران بھی آف دا ریکارڈ اس بات کے جو ہے وہ اعتراف کرتے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی بھی آتی تب بھی ان کے لیے مسائل کا ایک انبار موجود تھا۔ احسن اقبال صاحب نے اس کا اعتراف کیا کہ ہم اندھے تو نہیں تھے، جو ہمیں نظر نہ آتا کہ کتنے مسائل تھے۔ اپریل 22 میں جب حکومت ہم نے لی، ہم اتنے اندھے نہیں تھے کہ ہمیں یہ نظر نہیں آ رہا تھا کہ آگے کیا کھائی پڑی ہے۔ بہت آسان تھا کہ ایک مہینے میں اسمبلیاں توڑ کے الیکشن کا اعلان کر دیتے۔ میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ 2/3 اکثریت کے ساتھ ہم نے واپس آ جانا۔ ہم نے اپنی سیاست کا نقصان کیا لیکن پاکستان کی ریاست کا دفاع کیا۔ ایک طرف آپ سسٹم کے اندر بھی رہنا چاہتے ہیں، دوسری طرف آپ سسٹم کو راک بھی کرنا چاہتے ہیں، تو پھر یہ پاکستان کی خدمت نہیں ہے، یہ پاکستان کی معاشی ترقی کے ساتھ ایک گھناؤنا کھیل ہے۔ اسی حوالے سے ڈسکشن کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں میاں جاوید لطیف صاحب، پی ایم ایل این کے سینئر رہنما ہے۔ بہت شکریہ میاں صاحب، آپ نے جوائن کیا۔ میاں صاحب، سب سے پہلے تو احسن اقبال صاحب نے کہا ہمیں پتا تھا کتنی مشکلات ہیں، ہمیں معلوم تھا کہ یہ مشکلیں آسان نہیں ہوں گی، ہمیں معلوم تھا ہم اپنے پاؤں پہ کلہاڑا مار رہے ہیں لیکن ریاست پاکستان کے لیے آسانی کر رہے ہیں۔ اب دوسری طرف الزام اس حکومت پہ یہ لگتا ہے کہ آپ کو سپورٹ حاصل ہے اس لیے آپ بیٹھے ہوئے، سپورٹ کے بغیر آپ نہیں بیٹھ سکتے تھے۔ ڈی جی ایس پی آر نے تو واضح طور پر کہہ دیا ہم کسی سیاسی جماعت کے ساتھ نہیں ہیں۔ یہ جو ایک تاثر تھا، کبھی کبھی تاثر بھی بڑا پاورفل ہوتا ہے میاں صاحب، اب تو وہ تاثر بھی زائل ہو گیا، بڑا کلیئرلی انہوں نے کہہ دیا کہ ہم کسی کے ساتھ یا کسی کی مخالفت میں نہیں ہیں۔ سو اب حکومت کے لیے مشکلیں پیدا ہوں گی یا آپ کو لگتا ہے کہ جس طرح سے چل رہا ہے ایز اٹ از اسٹیٹس کو کے بیسس کے اوپر چلتا رہے گا؟ شکریہ انیکا، جو آپ نے بات شروع میں کہی کہ کوئی اندھا ہی ہوگا جس کو آنے والے حالات کا علم نہیں ہوگا، جو حکومت بنا رہا ہوگا۔ یقیناً یہ سب چیزیں علم میں تھیں اور حکومت کے لیے پہلے بھی کوئی آسانیاں نہیں تھیں، نہ اب کوئی آسانیاں ہیں۔ مشکل حالات میں 18 ماہ کی حکومت تھی اور مشکل ترین حالات میں آج کی حکومت ہے، وہ معاشی لحاظ سے ہو، معاشرتی لحاظ سے ہو، وہ سیاسی لحاظ سے ہو، وہ دفاعی لحاظ سے ہو، مشکلات ہی مشکلات ہیں۔ یہ بات درست ہے کہ ریاست کے لیے قربان ہونے کا جذبہ کسی کسی کے اندر ہوتا ہے۔ ہاں، مجھے اعتراض ہمیشہ سے رہا ہے، آج بھی ہوں اس اعتراض کے ساتھ ہی، کہ جس بڑی قربانی مقبولیت کی ہم نے دی اس کا اتنا فائدہ ریاست کو نہیں پہنچا ہماری اس قربانی سے۔ وہ کیوں میاں صاحب؟ اس لیے مجھے گلہ ضرور ہوتا ہے کہ اگر ہماری قربانی سے ریاست کو بھی فائدہ نہ پہنچا تو اس قربانی کا فائدہ کیا ہوا؟ پھر ہمیں یہ قربانی کم از کم بچا کے رکھنی چاہیے تھی تاکہ ہم کسی وقت اس مقبولیت سے ریاست کو فائدہ دے سکتے۔ اب آ جائیں جو بات آپ میاں صاحب، ہم سوری ہم کریں گے شورٹ، بس مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ کیوں نہیں مقبولیت کی قربانی دینے سے فائدہ ہو سکا ریاست کو؟ وہ کیا ایشوز تھے، کیا پرابلمز تھی؟ دیکھیں انیکا، پرابلم تو سیدھی سی ہے کہ آج جو آئی ایس پی آر نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ ہم کسی جماعت کے ساتھ نہیں ہیں اور کسی کے مخالف نہیں ہیں، کاش یہ 18 ماہ کی جو حکومت تھی اس میں حکومت لینے سے پہلے یا حکومت ہوتے ہوئے اس دوران اداروں کی جانب سے یہ کہہ دیا جاتا کہ 2014 میں کس طرح منصوبہ بندی کی گئی اور 2017 کو منطقی انجام تک پہنچایا اور 2018 کو کس طرح ایک حکومت بنوائی گئی اور اس کا نقصان ریاست کو کیا ہوا اور مالیاتی اداروں سے معاہدے کس نے توڑے اور آپ کو اب کرنے میں کتنی دشواریاں آ رہی ہیں، یہ اداروں کو بات کرنی چاہیے تھی
یا آج بھی کر دیں تو بہت اچھا ہوگا تاکہ قوم وہ کے بات سامنے اداروں سے حقائق آئیں۔ ایکسپیکٹ کرنے کی بجائے میاں نواز شریف صاحب کیوں نہیں وہ بات کر دیتے، یہ بات واضح کیوں نہیں کر دیتے اس کی کہ وجہ تب کی حکومت اگر گری تھی انیکا، کسی کی ایما پر تو اب حکومت نہ لی جاتی؟ اس کی وجہ انیکا یہ ہے کہ ہمارے خلاف ذرائع ابلاغ پہ اتنی ہیوی انویسٹمنٹ کی گئی، اتنی فنانسنگ کی گئی دنیا بھر سے، جو پاکستان کے اندر میں استحکام شخصیات یا ممالک چاہتے تھے کہ آپ خود سے جو بھی بات کریں گے ذرائع ابلاغ کی طرف سے جس طرح ہمارے چہرے کو مسخ کیا گیا وہ دھل نہیں سکتا۔ ذرائع ابلاغ کے ساتھ ساتھ آپ کے اداروں کو بھی حقائق کا لفظ بول رہا ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہمارے حق میں کوئی بولے، حقائق ضرور بتائے تو یہ ساری چیزیں آج بھی درست ہو کے پاکستان صحیح سمت کو، نوجوان نسل صحیح سمت کو جا سکتی ہے، ورنہ دیر ہو رہی ہے۔ بائی پارٹس اگر آپ بات کریں گے تو اس کا شاید فائدہ اتنا نہیں ہو رہا جتنا ہونا چاہیے۔ اب آ جائیں جو بات آپ نے ISPR کے حوالے سے کوٹ کی یا جو کلپ سنوایا، بڑی اچھی بات ہے، میں اس کو خوش آئند کہتا ہوں اور اس کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے، کیونکہ یہ ایک حقیقت رہی ہے کہ اداروں کے اندر خود احتسابی کا طریقہ کار موجود ہونے کے باوجود کبھی خود احتسابی ہوئی نہیں ہے۔ ان اداروں میں سیاسی جماعتوں کی سپورٹ یا سیاسی شخصیات کی سرپرستی یا ان کو سہولت کاری میسر رہی ہے، ہر دور میں رہی ہے۔ اب آ جائیں جو بات آج بھی بار بار کی جاتی تھی، میاں صاحب یہ الزام آج PTI کی طرف سے آپ لوگوں پر لگ رہا ہے، اور اس ٹائم پر جس ٹائم پر آپ مشکلات کا شکار تھے آج وہ مشکلات کا شکار ہیں۔ ایکشنز اور ری ایکشن آبویسلی مختلف ہو سکتا ہے، لیکن اب ایک اور بات کی طرف بھی آ جائیں میاں صاحب، یہ جو عمران خان صاحب کے ملٹری ٹرائل کے حوالے سے چہم گوئیاں پہلے بھی چل رہی تھی، پھر حنیف عباسی صاحب نے بھی کہا کہ یہ ناممکنات میں سے نہیں ہے، یہ ممکن ہو سکتا ہے۔ آج DG ISPR کی بات سے بھی ایسا لگتا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے۔ آپ کو لگتا ہے یہ ٹھیک ہوگا اگر اس طرح ہو؟ دیکھیں نکا، میں اگر مجھے اجازت دیں 1 منٹ دیں تو میں یہ کہتا ہوں کہ جو DG ISPR کو میں کوٹ کر رہا ہوں نا، میں اس لیے کوٹ کر رہا ہوں کہ ایک ادارے نے اگر خود احتسابی شروع کی ہے بقول DG ISPR کی سٹیٹمنٹ سے جو میں اخذ کر رہا ہوں، دوسرے اداروں میں خود احتسابی آج بھی نہیں ہو رہی، اور یہ ایک حقیقت ہے کہ عمران خان کو سہولت جو ہے وہ صرف ایک ادارے سے نہیں تھی، تمام اداروں میں بیٹھے لوگوں کی طرف سے تھی۔ گڈ ٹو سی یو کسی کا کہنا یا خط و کتابت یا جو دیکھ رہے ہیں فیصلوں سے یا عدالتوں میں بیٹھے جو انتہائی محترم ججز صاحبان ہیں ان کی جملہ بازی جو ہوتی ہے اس کے اندر، اسے بہت سی چیزیں لوگوں کے ذہن میں آتی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ خود احتسابی دیگر اداروں میں بھی ہونی چاہیے۔ خدا کر کے اگر 77 سالوں بعد یہ نوبت آ ہی گئی ہے کہ خود احتسابی کا عمل ایک ادارے نے شروع کیا ہے تو دیگر کو بھی کرنا چاہیے۔ اب جہاں تک سوال ہے آپ کا کہ عمران خان کی فوجی ٹرائل کے حوالے سے جو آپ بات شاید کر رہی ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی قانون سے بالاتر نہیں ہونا چاہیے، اور عمران خان تو خود کہا کرتے تھے کہ پاکستان کے اندر 2 نظام نہیں ہونے چاہیے، ایک نظام ہونا چاہیے۔ تو میں دیانتداری سے یہ بات کہتا ہوں کہ کسی کا لحاظ کیے بغیر پاکستان کے اندر آج تک جس نے پاکستان کے ساتھ کھلواڑ کیا، جس نے پاکستان کے اداروں پہ حملہ کیا، جس نے پاکستان کی ایٹمی دفاعی تنصیبات پہ حملہ کیا، اور پاکستان کے قانون کے مطابق اس کا ٹرائل ہونا چاہیے۔ اب میاں صاحب یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ انڈورس کر رہے ہیں کہ ایک سیاسی جماعت کے رہنما کا ملٹری ٹرائل ہونا چاہیے اور وہ ٹھیک ہوگا؟ مجھے نکا یہ بتائیں کہ ایک سیاسی جماعت کا بندہ قتل کر دیتا ہے تو آپ اس کو اس لیے چھوڑ دیں گی کہ نہیں کیونکہ یہ سیاسی جماعت کا قائد ہے اس پر قتل جو ہے اس کو معاف ہے؟ نہیں بھائی، آپ جو ونڈو آپ نے 9-10 مئی کو کھولی ہے، مجھے کوئی سروکار نہیں ہے کہ اس میں کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے، کون پھنس رہا ہے اور کون بری ہو رہا ہے۔ مجھے اس سے سروکار ہے کہ ہم تو اپنا وقت گزار چکے، آنے والی نسلوں کے لیے بھائی اگر آپ یہ ونڈو کھلی چھوڑ جائیں گے
تو دوبارہ مسلح جتھے آیا کریں گے اور اپنی پسند کے ناپسند پہ حکومتیں گرانا یا بنانا تو چھوڑ دیں. اداروں کے اندر اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ بھی خود کیا کریں گے. یہ بات یہاں سے شروع ہوئی تھی اور یہ منطقی انجام تک پہنچنی چاہیے. اور کیوں نہیں آپ ایک فوجی کا ٹرائل شروع کر رہے ہیں اور یہ ایک حقیقت ہے. اگر کوئی اس کو جھٹلاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ بددیانتی کر رہا ہے اپنے آپ سے بھی اور ریاست سے بھی. کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ 9-10 مئی کی منصوبہ بندی 9-10 مئی کی ہم بات کر رہے ہیں تو 9-10 مئی کے اوپر ایک بڑی انٹرسٹنگ سٹیٹمنٹ آئی ہے رانا ثناء اللہ صاحب کی اور وہ جو مذاکرات والی بات ہے اس کے اوپر ذرا وہ ملاحظہ کریے گا, اس کے بعد پھر واپس آتے ہیں. میاں شہباز شریف نے ایز پرائم منسٹر یہ بات کہی کہ آئیں بیٹھیں بات کریں. انہوں نے قطعاً اس وقت یہ نہیں کہا کہ جی پہلے آپ جا کے معافی مانگیں اور بعد پھر آئیں تو پھر آپ کے ساتھ بات کرو گے. انہوں نے بالکل اوپن آفر کی. میاں نواز شریف صاحب بھی جو ہے وہ اپنی پارٹی میٹنگز میں بھی کہہ رہے ہیں کہ ملک اس وقت جس صورتحال میں ہے سب سر جوڑ کے بیٹھیں گے تو ہم اس صورتحال سے عہدہ برا ہو سکیں گے. نواز شریف صاحب کی بھی یہ رائے ہے کہ پی ٹی آئی سمیت سب کو سر جوڑ کر بیٹھنا چاہیے, اس میں پی ٹی آئی بھی شامل ہے. جی بالکل. میاں صاحب 9 مئی والی تو شرط ہی نہیں رکھی. 9 مئی پہ معافی مانگنے والی رانا ثناء اللہ صاحب خود کہہ رہے ہیں میاں نواز شریف صاحب نے وہ شرط نہیں رکھی. تو کیا میاں نواز شریف صاحب نے معاف کر دیا؟ نہیں انیکا, میں ذمہ داری سے یہ بات کہنا لگا ہوں آپ سے کہ میاں نواز شریف نے 9-10 مئی کے مجرموں کو یا پی ٹی آئی کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی, کوئی نہیں کہا کہ ان سے مذاکرات ہونے چاہیے. یہ میں ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں. اب جہاں تک رانا ثناء اللہ صاحب کے حوالے سے جی میں ایک عرض کرنے لگا ہوں, میری بات سن لیں. میں یہ آپ سے عرض کرنے لگا ہوں کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے جو بات کہی ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگوں سے یا شہباز شریف صاحب کو کوٹ کر کے جو بات کی ہے, میں بالکل اس کے حق میں نہیں ہوں اور نہ یہ بات کسی طور پر بھی پارٹی قائد کے نوٹس میں ہے. میں یہ بات کہتا ہوں کہ یہ کون اختیار رکھتا ہے, کون کس کے حق میں کس کو یہ پاور حاصل ہے کہ کوئی بندہ پاکستان کی اینٹ سے اینٹ بجا دے. کوئی دہشت گرد بنو چھونی کا ہو یا میاں والی ایئر بیس کا ہو, کسی جماعت کے قیادت کو یا پرائم منسٹر کو یہ حق حاصل ہی نہیں ہے, یہ اختیار ہی نہیں ہے کسی ادارے کے سربراہ کو بھی کہ وہ اس کو معاف کر سکے. ہاں پھر یہ کہیں کہ اس پہ جھوٹا کیس ہے, یہ بات آپ کی درست, غلط طریقے سے انوالو کیا گیا صاحب. لیکن یہ ہمارے اپنے چینل کی اور بڑی مصدقہ جو ہے وہ خبر ہے کہ میاں نواز شریف صاحب, رانا ثناء اللہ صاحب اور تیسرے شہباز شریف صاحب ہیں جو ان مذاکرات کی ڈیٹیلز جانتے ہیں اور ان مذاکرات کا باقاعدہ جو ہے وہ ایک طرح سے سیکرٹ چل رہا ہے. یہ معاملہ وہ ان کے مابین چل رہا ہے, باقی سب کو نہیں معلوم ہے. تو کیا اس حساب سے رانا ثناء اللہ صاحب جو سٹیٹمنٹ دیں گے وہ آن ہز اون دے دیں گے میاں نواز شریف صاحب کے سے منسوب کر کے؟ میں دیکھیں میری عرض سن لیں, مجھے پرائم منسٹر کے حوالے سے کوئی علم نہیں ہے. میں نواز شریف صاحب کے حوالے سے ذمہ داری سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے یہ بات نہیں کہی. اب آپ جو بات کرنا چاہتی ہیں. سو رانا ثناء اللہ صاحب غلط بیانی کر رہے ہیں, ان ادر ورڈز. میں یہ نہیں کہتا وہ اپنی بات کا خود جواب دیں. میں نے نواز شریف صاحب کے حوالے سے بات کہہ دی کہ نواز شریف صاحب نے یہ کسی کو نہیں کہا, نہ انہوں نے کسی کے ذمہ یہ بات لگائی ہے. انٹرسٹنگ. تو میاں صاحب پھر یہ جو مذاکرات والی روڈ پہ اب چلے ہیں تو یہ کدھر جائے گی پھر؟ Where would it lead? کیونکہ وہ تو 9 مئی کی فوٹیج مانگ رہے ہیں. مذاکرات انیکا, مذاکرات تمام پولیٹیکل فورسز سے ہونے چاہیے, تمام اپوزیشن کی جماعتوں سے ہونے چاہیے. میں بڑا کلیئر ہوں کہ اختر مینگل صاحب سے, محمود اچکزئی صاحب سے, مولانا فضل الرحمان صاحب سے, باقی جماعتوں سے بھی جو آئین قانون کی بالادستی پہ یقین رکھتے ہیں, جو آئین قانون کی بالادستی کی ہمیشہ جدوجہد کرتے رہے ہیں, جو 2018 میں بھی بات کرتے تھے اور 2024 میں بھی وہی بات کر رہے ہیں. اگر 2018 میں ہم بات کرتے تھے تو آج 2024 میں کوئی اور بات کرتا ہے تو اس کو ڈریس کیا جانا چاہیے, اس کو بغیر ڈریس کیے نہیں چھوڑنا چاہیے. پاکستان کا اس میں بھلا نہیں ہے. ہاں میں نے یہ بات بار بار کہی ہے کہ 9-10 مئی کرنا اگر جرم نہیں ہے
تو پھر آپ قانون بدل لیں پاکستان کا. ٹھیک ہے. اگر 9-10 مئی اس طرح چھوڑ دیں گے, ان کو سزا نہیں دیں گے, بھلے وہ کسی جماعت کا سربراہ ہو یا کسی جماعت کا کارکن ہو یا کسی ادارے میں کی پوسٹ پہ رہا ہو, وہ ریٹائر ہو چکا ہے یا حاضر سروس ہے, اگر آپ ان کو چھوڑیں گے, اس بغاوت کو اسی طرح چھوڑ دیں گے منطقی انجام تک پہنچائے بغیر, تو یہ پھر آج ونڈو ہے, کل کو دروازہ کھول دیں گے آنے والے لوگوں کے لیے. ونڈو تو ایک اور جگہ پر کھلی ہوئی ہے. آپ آئین اور قانون کی بالادستی کی بات کر رہے ہیں, آپ اس ٹائم پر بات کر رہے ہیں کہ کوئی کرسی کے اوپر اس کی ذمہ داری ہوتی ہے. آپ کے ناک کے نیچے آپ کے شہر کے اندر اچھی خاصی کرپشن چل رہی ہیں, وہ تو ابھی کچھ FIRs کے ذریعے سامنے آئی ہیں, کروڑوں روپے کا معاملہ ہے, آپ کے ناک کے نیچے ہوتا رہا. پنجاب کے اندر PMLN کی حکومت ہے, آپ آئین اور قانون کی بات کر رہے ہیں میاں صاحب. انیکا, بڑے دکھ سے جس طرف آپ نے اشارہ کیا ہے میں سمجھ گیا ہوں. آپ پبلک ہیلتھ کے ایک فراڈ کی ایک گینگ کا ذکر کر رہے ہیں. یہ کروڑوں کا نہیں, میں اعتراف کر رہا ہوں کہ یہ 40-50 ارب کا ڈاکہ ہے جو پنجاب کے بجٹ پہ, پنجاب کے پیسے پہ ان لوگوں نے مارا, جو سال ہر سال سے ایک ہی جگہ موجود ہیں, اور ان کی کبھی پوسٹنگ ٹرانسفر اس شیخوپورہ سے دور نہیں, بلکہ ایڈیشن چارج ان کو ملتا رہا. اور بہت سے طاقتور لوگ, اور میں یہ لفظ بول رہا ہوں طاقتور لوگ, بدقسمتی سے یہ سلسلہ PTI کے دور سے شروع ہوا, اور اربوں روپیہ کھانے والے پہلے تو سنتے تھے نا کہ کسی نے کینیڈا میں, کسی نے لندن میں, کسی نے امریکہ میں جائیدادیں بنا لیں. انہوں نے وہاں کے بعد آج حالت یہ ہے کہ انہوں نے پاکستان کے اندر شیخوپورہ لاہور میں اتنی جائیدادیں بنا لی, فیکٹریاں, اور جو کل موٹر سائیکل پہ تھے آج انہوں نے کتنی جائیدادیں بنا لی ہیں. اور میں آپ کو تھوڑا سا اور بتا دوں, PTI کے دور میں شروع ہوا, لیکن یہ ایکسکیوز تو نہیں ہو سکتا کہ PMLN کے دور کے اندر بھی یہ کرپشن چلتی چلی جائے. اگر آپ یہ فرما رہے ہیں. جی, میں بالکل آپ سے اتفاق کرتا ہوں, ایگری ہوں, مگر مجھے اندیشہ ہے کہ جس طرح پیچھے یہ جب بھی پکڑے جاتے تھے نیب میں یا اینٹی کرپشن میں, تو یہ پیسے دے کے چھوٹ جایا کرتے تھے, اور اس وقت کے بااختیار لوگ سپورٹ کرتے تھے. کہیں آج بھی, اور ایک نام ہے سلیم باجوہ, اگر سلیم باجوہ کو آپ پکڑ لیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ سابقہ کن بااختیار لوگوں سے فیور لیتا تھا اور آج کن بااختیار لوگوں سے وہ فیور لیتا ہے. اور وہ اس کا جو کنیکشن ہے پھر آپ کو نظر آئے گا کہ 8 فروری 2024 کے انتخابات میں جو 5 سیٹیں ایک گولڈ مافیا, منشیات فروش اور ایک بڑے بدماش نے جو 5 سیٹیں خریدی تھیں لاہور کے ایک طاقتور شخص کے ذریعے اور بااختیار, مجھے تو آج بڑا حوصلہ ملا تھا DG ISPR کی اس سٹیٹمنٹ سے کہ بھلے وہ کتنا ہی طاقتور ہو, کس ادارے سے بھی تعلق رکھتا ہو, ہم احتساب کریں گے. مجھے امید ہے کہ ان کی نظر نیچے ضرور آئے گی. جو لاہور میں جو کچھ ہوا اور اربوں روپیہ, اور ان کا کنیکشن بھی ان سے ملے گا, یہ 40-50 ارب کا جو دبن ہوا ہے. میں نے صرف اشارہ کیا تھا میاں صاحب, آپ نے کہانی کھول کے سنا دی ہے, لیکن we'll continue discussing it on another show. میاں جاوید لطیف صاحب, thank you very much for joining me in the program. بریک کی طرف جائیں گے اور بریک کے بعد واپس آئیں گے. تو پھر ملک میں پانی پینے والا نہیں رہ رہا, کیوں؟ بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. عام عوام کے لیے ایک طرف معاشی مسائل, دوسری طرف سماجی مسائل, تیسری طرف سیاسی مسائل, تو چوتھی طرف آبی مسائل بھی ایک ایسا مسئلہ ہے جو کہ پاکستان کی عوام کے لیے بہت بڑا چیلنج بن کر سامنے آ رہا ہے. پینے کا پانی کچھ شہروں میں تو ناپید ہے, لیکن جہاں مل رہا ہے کیا وہ پینے کے قابل ہے یا نہیں, یہ ایک اہم سوال بنتا چلا جا رہا ہے. 29 شہروں کے اندر 61% پانی جو ہے وہ مضر صحت ہے. اور مضر صحت کیوں ہے؟ کیونکہ اس کے اندر کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ملاوٹ چل رہی ہے, چاہے وہ کیمیکل ملاوٹ ہو یا پھر مائکروبیل ملاوٹ ہو. قومی اسمبلی کے اندر جمع کرایا گیا جی, آج اس حوالے سے سوال کیا گیا تھا. پاکستان کے بیشتر شہروں کے اندر زیر زمین پانی کے جو ریزروائرز ہیں وہ آلودہ قرار دے دیے گئے ہیں. کونسل برائے تحقیقات آبی وسائل کے سروے میں واضح ہوا ہے کہ ملک کے 29 بڑے شہروں کا زیر زمین پانی آلودہ اور مضر صحت ہے. شہید بے نظیر آباد, میرپور خاص, گلگت بلتستان کا پانی 100% غیر محفوظ ہے, جبکہ ملتان کا 94%, کراچی میں 93%, بدین میں 92%, بہاولپور میں 76%,
सरगोदा के अंदर 83%, हैदराबाद के अंदर 80% और मुजफ्फराबाद में 70 और सक्खर में 67% पानी मुजरे सेहत है। आलमी इदारा सेहत WHO और यूनिसेफ की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में सिर्फ 36% आबादी पीने का साफ पानी इस्तेमाल करती है, बाकी सब मुजरे सेहत पानी इस्तेमाल करते हैं। माहिरीन सेहत का कहना है कि मुजरे सेहत पानी का जो इस्तेमाल है ये कैंसर समेत बहुत सारी और संगीन बीमारियों की वजह बन रहा है, क्योंकि पानी के अंदर आर्सेनिक की अनहेल्थी अमाउंट मौजूद हैं। आलूदा पानी पीने से लोगों को जल्द की बीमारियों समेत सांस के अमराज, मसाने का सरतान और अमराजे कल्ब लाहक होते चले जा रहे हैं और इसका बोझ पाकिस्तान का हेल्थ सिस्टम नहीं उठा पाएगा। इसके साथ साथ सीवरेज का पानी मिलना, साफ पानी के एक्विफर्स के अंदर, ये भी एक बहुत गंभीर मसला है जिसको हल करना होगा। हमारे साथ डॉक्टर हसन अब्बास साहब मौजूद हैं, माहिर आबी अमूर है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द प्रोग्राम। डॉक्टर साहब, पानी भी नहीं पी सकते अब साफ, ये तो और ज्यादा परेशानी की बात है कि दिन से रात तक काम करें और घर जाकर या दिन में जो पानी पिए वो भी आपको मारने के दर पे है। ये क्यों, किधर है हमारी प्लानिंग? देखिए, हमारी जो प्लानिंग है शुरू से वो सरफेस वाटर के ऊपर रही है। आपके जितने भी बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं वाटर सेक्टर के, वो सरफेस वाटर के ऊपर हुए हैं। आप पिंडी इस्लामाबाद को देख लें, इधर 3 बड़े सरफेस वाटर के प्रोजेक्ट्स हैं। सिमली डैम का है, रावल डैम का है और खानपुर डैम का है। अगर इन 3 प्रोजेक्ट्स की, मतलब मैं इस शहर की मिसाल दूं आपको, तो ये जो 3 प्रोजेक्ट्स हुए हैं पिछले काफ़ी बरस पहले हुए हैं ये प्रोजेक्ट्स, अगर इनकी आज के दौर में आपने ऐसे 3 प्रोजेक्ट्स करने हों तो ये तकरीबन $1 बिलियन से ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट है। लेकिन इन 3 प्रोजेक्ट्स के बावजूद जो यहाँ पे पानी की ज़रूरियात पूरी हो रही हैं, वो 70% ज़रूरियात जो है वो ग्राउंड वाटर से हो रही है। बोरिंग करके लोग अक्सर औकात जी, तो 70% अभी भी इस शहर में, जो कि आपकी कैपिटल सिटी है और साथ मोले का ट्विन सिटी रावलपिंडी आपके साथ, यहाँ पे भी जो 70% आपका पानी है वो तो ग्राउंड वाटर से आ रहा है। राइट। तो बेसिकली जो आपका रिसोर्स है वो तो ग्राउंड वाटर है, लेकिन आपकी सारी प्लानिंग, आपकी सारी इन्वेस्टमेंट सरफेस वाटर के ऊपर हो रही है। ग्राउंड वाटर के बारे में जो आपकी तहकीक होनी चाहिए, जो उसकी मैनेजमेंट होनी चाहिए, वो सिरे से है ही नहीं। अभी अगर आप किसी भी अपने बड़े वाटर डिपार्टमेंट को उठा के देख लें, वापटा हो गया, वासा हो गया, इरिगेशन डिपार्टमेंट हो गया, ये सारे डिपार्टमेंट जो हैं इनके बीच में पानी की मैनेजमेंट के लिए एट बेस्ट सिविल इंजीनियर्स हैं। मैंने भी सिविल इंजीनियरिंग की हुई है और मुझे पता है कि सिविल इंजीनियरिंग में वाटर मैनेजमेंट नहीं पढ़ाई जाती। पानी का कोई लेना देना नहीं है, स्पेशली साफ सफाई का। हाँ, देखिए, सिविल इंजीनियर जो है ना, आई हैव नथिंग अगेंस्ट सिविल इंजीनियर्स, मैं खुद भी सिविल इंजीनियर रहा हूं। सिविल इंजीनियर्स कैन टेल यू हाउ टू बिल्ड ए प्रोजेक्ट, राइट। दे कैनॉट टेल यू व्हाई टू बिल्ड ए प्रोजेक्ट। जो व्हाई है वो वाटर के एक्सपर्ट ने आपको बताया है। अब डॉक्टर साहब, सवाल ये पैदा होता है कि इस कदर हमारा पानी, जो जेरे जमीन पानी है, वो आलूदा है। एक आम आदमी बड़ा खर्चा करके बोर अपने घर पर लगाता है, उससे पानी निकालता है और उसको इस्तेमाल करता है। अब इस पानी में केमिकल जो है वो इश्यूज भी हैं, माइक्रोबियल कंटेमिनेशन भी है, इसके साथ साथ आर्सेनिक के अनहेल्थी लेवल्स होना, ये तो ऑटोमेटिकली पॉइजनिंग, स्लो पॉइजनिंग की तरफ जा रहे हैं। इस मौजूदा पॉइजनिंग को डील कैसे किया जाए, साफ कैसे किया जाए, और मजीद जो पॉइजनिंग हो रही है हमारे एक्विफर्स की, अंडरग्राउंड एक्विफर्स की, उसको कैसे रोका जाए? देखिए, पहली बात तो ये है कि जो आपके एक्विफर्स आलूदा हो रहे हैं, उसमें जो आपने आर्सेनिक की बात की, आर्सेनिक एक बहुत सीरियस प्रॉब्लम है। और आर्सेनिक कहाँ से आता है पानी में? बेसिकली जो आपकी मिट्टी है उसके बीच में भी नेचुरली आर्सेनिक होता है, लेकिन वो आर्सेनिक मुजरे सेहत उस वक्त तक नहीं होता जब तक उसकी केमिकल मोबिलाइजेशन ना हो। हम जिस वक्त मसलन पोटेशियम बेस्ड फर्टिलाइजर्स डालते हैं या पेस्टिसाइड्स डालते हैं या इस किस्म के हम केमिकल्स, जो कि हमारे बहुत बड़ा इरिगेशन सिस्टम है उसमें ये चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, वो जो ग्राउंड के मिट्टी के बीच में इनर्ट आर्सेनिक होता है, उसके साथ वो केमिकल रिएक्शन करके उसको मोबिलाइज कर देता है और फिर वो आपके साथ पानी के बीच में डिसॉल्व होकर आना शुरू हो जाता है। तो पहली बात तो ये है कि ये एक बहुत बड़ा गंभीर मसला है। आप तकरीबन 40 मिलियन एकड़ के ऊपर ये केमिकल्स डाल रहे हैं, फर्टिलाइजर्स डाल रहे हैं, और उससे जो पानी ज़ेर ज़मीन जज़ब होके जाता है उसमें आर्सेनिक मोबिलाइज हो जाता है। तो एक तो ये वजह है। आपको अपने इरिगेशन के मेथड्स को और एग्रीकल्चरल केमिकल्स को किसी तरतीब के साथ, किसी जाविये, किसी तरीके के साथ हाँ, मतलब, लेकिन यहाँ पे ये है कि आपने, यानी जो आपका फार्मर है और जो आपकी फार्मिंग कम्युनिटी है
उसको इस चीज़ की एजुकेशन नहीं दी गई और वो सिर्फ देखते हैं कि उन्होंने अपनी क्रॉप की प्रोडक्शन को कैसे मैक्सिमाइज करना है और वो जो मर्जी केमिकल बनाने वाली कंपनियां इश्तिहार देती हैं, वो डालते हैं, फसल अच्छी हो जाती है और उनको वो उससे ज्यादा का नहीं सोचते, जबकि उन्हीं के बच्चे वो पानी ग्राउंड में से निकाल के पी रहे हैं। अच्छा, अब जो केमिकल और माइक्रोबियल कंटामिनेशन है ये कहां से आती है और इससे कैसे डील करें? ओवरऑल सोल्यूशन बताइए। ओवरऑल सोल्यूशन में देखें, जो आपकी केमिकल और माइक्रोबियल है, माइक्रोबियल तो आपकी आती है सीवरेज सिस्टम से। अगर आप अपने सीवरेज डिस्पोजल का इंतजाम ठीक नहीं करते, दरियाओं में डाले हुए सीवरेज सिस्टम, एग्जैक्टली ये देखें, आपका ये जो लई रिवर है जो पिंडी इस्लामाबाद के बीच में से गुजरता है, ये सबसे बड़ा सोर्स है ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करने का, और हमारा सारा फुजला अनट्रीटेड, सारा इवन सॉलिड वेस्ट इसके बीच में फेंका जाता है, इस्लामाबाद में भी, रावलपिंडी में भी, और यही आपके ग्राउंड वाटर में जा रहा है। सवां रिवर का भी यही हाल है। सवां, उसके बाद में ये जाके सवां में गिरता है, ऊपर से जो आपका रावल डैम है उधर से वो आता है, आपका कुरंग रिवर आता है, इधर से लिंग रिवर आता है। कराची में खुले नाले हैं सीवरेज के। जी, इसी तरह से उधर भी यही काम है, क्योंकि ये जो नाला और ये जो सीवरेज और जो वाटर वे होता है, ये बेसिकली एक नेचुरल सिस्टम है कुदरत का ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करने का। हमने इनके बीच में पोल्यूशन और फुजला फेंकना शुरू कर दिया, तो अब जाहिर है वो अल्टीमेटली ग्राउंड वाटर में जाएगा। और केमिकल कंटामिनेशन क्या फैक्ट्रियों से होती है डॉक्टर? देखें, केमिकल कंटामिनेशन का पाकिस्तान का मसला बहुत ही गंभीर है। एक तो जितनी भी आपकी फैक्ट्रियां हैं, शुगर मिल्स हैं, ये सारे अपना जो है वो फेंक रहे हैं, जो केमिकल फ्लुएंट है वो या तो ड्रेन्स में फेंक रहे हैं, जो आपके स्काप के ड्रेन्स हैं, इरिगेशन के ड्रेन्स हैं, उनमें फेंक रहे हैं, और अल्टीमेटली वो उधर से होकर दरियाओं में आ जाता है और दरिया से जो है वो उसके पानी को आलूदा करता है। दूसरा जो आपका बड़ा मसला है वो ये है कि आपने जिस वक्त सिंतास मुआहदा किया तो आपने इस चीज को मान लिया कि इंडिया के 4 गंदे नाले रावी और सतलुज में आके गिरेंगे। अब अगर आप अपने मुल्क में हर तरह की पोल्यूशन को कंट्रोल कर लें, तो आपने वहां से जो मुआहदा किया हुआ इंटरनेशनल, आप उसका क्या करेंगे? उधर से। अच्छा, वैसे ये बताइएगा डॉक्टर साहब, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी की तरह 30 सेकंड्स है मेरे पास। देखिए, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी क्या करेगी इस बारे में? क्योंकि देखिए, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी तो आपको सिर्फ ये बता सकती है कि भी आपने ये काम नहीं करना। उसके पास कितनी पावर्स हैं एनफोर्स करने की, और ये एनफोर्स किसने करना है? ये सिर्फ एक एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी का काम नहीं है। ये तो आपके जो मेयर लेवल के लोग हैं, जो आपके डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं, ये तो उनका काम है। ठीक हो गया, राइट। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच, डॉक्टर हसन साहब, फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। इसी के साथ ब्रेक की तरफ जाएंगे। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गजा अब भी चल रहा है, हम चाहे बात करें ना करें, हम चाहे अपनी जिंदगियों के अंदर बिजी हो जाएं, लेकिन गजा के अंदर तकरीबन 50,000 से ज्यादा लोग शहीद हो चुके हैं। यूरोमेट के डाटा के मुताबिक बाकायदा 48,380 अफराद हैं जो कि शहीद हुए हैं, और ये डाटा 21 अगस्त का है। इससे पहले डाटा कंटिन्यूअसली जो है वो अपडेट हुआ करता था, लेकिन इजराइल ने बाकायदा जर्नलिस्ट को निशाना बनाया है, उन लोगों को निशाना बनाया है जो कि ऑर्गेनाइजेशंस है, जिसके अंदर अनरा भी है और इसके अंदर यूएन की और बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस है जो कि डाटा भी देती थी। अस्पतालों को निशाना बनाया है, स्कूल्स को निशाना बनाया है, रेफ्यूजी कैंप्स को निशाना बनाया है, एम्बुलेंसेस को निशाना बनाया, ताकि डाटा की तरसील है बाकी दुनिया तक, वो भी बंद हो जाए। और अब तो सूरत हाल यहां तक पहुंच गई है कि गजा में प्लान किया जा रहा है उसको बाकायदा तौर पर इरेज करने का। अभी रिसेंटली नेतन्याहू ने एक तस्वीर दिखाई जिसके अंदर वेस्ट बैंक भी मौजूद नहीं।